شہروں میں زبائشی مچھلیوں کو گھروں، دفتروں اور پارکوں میں رکھنے کا رجحان دن بدن بڑھتا جا رہا ہے۔ یہ ایک نہایت منافع بخش کاروبار ہے اور اس کاروبار کو چھوٹے رقبے سے بھی شروع کیا جا سکتا ہے۔ اس کی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے ان مچھلیوں کو باہر کے ملکوں سے درآمد کیا جا رہا تھا۔ لوگوں کے شوق اور ضرورت کو مد نظر رکھتے ہوئے پی اے آر سی نے ان کی افزائش نسل، خوراک اور بہترین رنگ حاصل کرنے کے لیے ایک منصوبہ بنایا اور کامیابی سے چلایا، جس کے نتیجے میں زبائشی مچھلیوں کی کامیاب افزائش نسل اور بہترین رنگ والی مچھلیاں پیدا کی گئیں۔ ان مچھلیوں کو بآسانی تالابوں میں پال کر پیداوار لی جا سکتی ہے۔ رنگین مچھلیاں ہر طرح کی آب و ہوا میں زندہ رہ سکتی ہیں اور بڑھوتری حاصل کرتی ہیں، اس لیے ان مچھلیوں کو تقریباً سارے ملک میں اور ہر موسم میں پالا جا سکتا ہے۔ زبائشی مچھلیاں مختلف قسم کی ہوتی ہیں، جن میں گولڈ فش، کوئی کار، اینجل فش، بلیک مولیز اور گپیز ہیں۔ زبائشی مچھلیاں ایک سال میں بریڈنگ کے لیے تیار ہو جاتی ہیں۔ افزائش کے لیے سب سے پہلے مچھلیوں کے جوڑے بنائے جاتے ہیں۔ جب پانی کا درجہ حرارت 18 سینٹی گریڈ تک پہنچ جائے تو ان مچھلیوں کا بریڈنگ سیزن شروع ہو جاتا ہے اور یہ مارچ اپریل میں انڈے دیتی ہیں۔ افزائش نسل کرتے ہوئے ایک مادہ مچھلی کے ساتھ دو نر رکھ کر جوڑے بنائے جاتے ہیں اور ایک مادہ تقریباً 500 سے 1000 انڈے دیتی ہے۔ جس تالاب میں افزائش کے لیے مچھلیاں رکھی جاتی ہیں اس پانی میں گھاس ڈال دیں تاکہ انڈے اس کے ساتھ چپک جائیں۔ جب مچھلیاں بریڈ کر جائیں تو انڈوں کو تالاب سے باہر نکال لیں تاکہ انڈوں کو نقصان نہ پہنچے۔ ان انڈوں کو گھاس سمیت دوسرے تالاب میں ڈال دیں تاکہ وہاں بچہ نکل سکے۔ انڈوں سے بچے تقریباً 4 دن بعد نکل آتے ہیں۔ 3 دن کے بعد ان بچوں کو خوراک دیتے ہیں جو کہ انڈے کی سفیدی سے بنائی جاتی ہے۔ مچھلی کے بچے یعنی فرائی کو قدرتی خوراک چھوٹے چھوٹے کیڑے مکوڑوں کی شکل میں دینی چاہیے۔ جب مچھلی ذرا بڑی ہو جائے تو اس کو ایسی خوراک دینی چاہیے جس سے فش میں اچھے رنگ نمودار ہوں۔ یہ خوراک قدرتی اجزاء سے تیار کی جا سکتی ہے۔ زبائشی مچھلیوں کی کاشت سے ایک سال کے عرصے میں 8 کنار رقبے سے تقریباً 18 لاکھ روپے آمدنی حاصل کی جا سکتی ہے۔ اس کے علاوہ کسی بھی قسم کے زرعی مشورے اور مسائل کے حل کے لیے پی اے آر سی کی ٹول فری ہیلپ لائن 0800-844-2000 پر پیر تا جمعہ صبح 9 بجے سے سپہر 3 بجے تک مفت کال کریں۔